أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا حضرت اویس کرنی سب جانتے ہیں، یمن کے رہنے والے تھے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں موجود تھے، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کر کے، آپ سے ملاقات کر کے صحابی نہیں بن سکے، تابعی بنے. وجہ کیا تھی؟ آپ کی ایک بوڑھی ماں تھی. ادھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی پتا تھا، آپ نے پیغام بھجوایا، اویس میرے پاس آنے کی ضرورت نہیں، اپنی ماں کی خدمت کرو، کیونکہ اگر وہ آ جاتے ہیں تو ماں کی خدمت کرنے کے لیے کوئی نہیں ہے. اور اس کے بعد کیا فرمایا؟ خدمت کرتے رہے. ادھر ماں بھی سفر کر گئی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی سفر کر گئے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ عمر، تیرے وقت میں ایک شخص آئے گا، کالے رنگ کا ہوگا، چھوٹے قد کا ہوگا، اور قبیلہ کرن سے اس کا تعلق ہوگا، اور اویس اس کا نام ہوگا. جب تمہاری اس سے ملاقات ہو تو اے عمر اس سے دعا کروانا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود فرمایا کرتے تھے، لوکان نبی من بعد لکان عمر، کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ صرف عمر ہوتے اور کوئی بھی نہیں ہوتا. وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بتقاضہ بشریت انسانیت سوچتے ہیں کہ وہ تبعی ہے، میں اللہ کے مطلب کہ ایک صحابی ہوں اور عشرہ مبشرہ میں سے بھی ہوں اور خلفاء راشدین میں سے بھی ہوں، تو میرا مقام. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بات کو سمجھ گئے اور فرمایا کہ عمر، اویس نے اپنی ماں کی خدمت اتنی کی ہے کہ جب وہ اپنے رب کے سامنے ہاتھ اٹھاتا ہے تو اللہ اس کے ہاتھ خالی موڑتا ہی نہیں ہے. جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آتا ہے تو ہر سال حج پہ جاتے ہیں، دو سال، تین سال، چار سال جاتے ہیں، کوئی ملاقات نہیں ہوتی ہے. تو آخر ایک دفعہ آپ نے تمام حجاج اکرام کو جمع کر لیا اور کہا کہ دیکھو کہ یمن والے حاجی سب کھڑے ہو جائیں. یمن والے حاجی کھڑے ہو گئے، فرمایا کہ جو صرف قبیلہ کرن والے ہیں وہ کھڑے ہو جائیں. کرن والے کھڑے ہو گئے، دیکھا تو ایک شخص کھڑا ہو گیا. اس سے پوچھا کہ بھی تم اویس کو جانتے ہو، کرن کے رہنے والے، قبیلہ کرن سے تمہارا تعلق ہے؟ کہنے لگا کہ ہاں جی کرن سے تعلق ہے. کیا اویس کو جانتے ہو؟ کہنے لگے کہ اس طرح نہیں جانوں گا، تو میرے چچا زاد بھائی ہے، میں کیسے نہیں جانوں گا. فرمایا کہ وہ حج پہ آیا ہے. کہاں کہ آیا ہے. پوچھا کہاں ہے؟ کہنے لگے کہ جی صبح مزدوری کے لیے نکلا تھا، کہیں اونٹ چرا رہا ہوگا، عرفات کی طرف گیا تھا، اونٹ لے کے گیا ہوگا، اسی طرف ہی جاتا ہے سر ادھر عرفات کی طرف ہی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ادھر کا رخ کرتے ہیں، جب وہاں جاتے ہیں عرفات میں جاتے ہیں، ایک جھاڑی ہے، جھاڑی کے ایک سائے کے نیچے ایک شخص نماز پڑھ رہا ہے اور اس کے چاروں طرف اونٹ جو ہیں وہ چر رہے ہیں. وہاں جا کر کھڑے ہو جاتے ہیں. اس شخص کو بھی پتہ چل جاتا ہے کہ یہ لوگ میرے لیے کھڑے ہوئے ہیں، اور وہ بھی اپنی نماز کی تخفیف کر دیتے ہیں، نماز سے فارغ ہوتے ہیں، ملتے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ کر پوچھتے ہیں کہ بھی تم کون ہو؟ کہتے ہیں کہ میں تو اللہ کا بندہ ہوں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ دیکھو وہ نام بتاؤ جو تمہاری ماں نے رکھا ہے. جواب دیتے ہیں کہ دیکھو بھی تم مجھ سے تو پوچھ رہے ہو، کیونکہ انہوں نے بھی نہیں دیکھا ہوا تھا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی نہیں دیکھا تھا، حضرت علی کو بھی نہیں دیکھا تھا. تو وہ کہتا ہے کہ دیکھو کہ تم مجھ سے تو پوچھ رہے ہیں، لیکن تم تو بتاؤ تم کو کون ہو. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بڑھتے ہیں کہ دیکھو کہ یہ خلیفۃ المومنین ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور میں علی بن خطاب ہوں، علی بن ابو طالب ہوں. میرے بھائیو، اس کے بعد اس تھوڑا سا محسوس بھی ہوتا ہے، کہتا ہے کہ جی
معذرت بھی کرتا ہے. لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ دیکھو اویس, ہمارے لیے ہاتھ اٹھاؤ, دعا کرو. اویس یوں ہی یہ بات سنتے ہیں کہ عمر, اے خلیفۃ المومنین, کیا میرا کیا مقام؟ آپ تو ہمارے خلیفۃ المومنین ہیں, امیر المومنین ہیں آپ تو, آپ کا مقام اور میرا مقام نہیں. آپ, میں دعا کے لیے ہاتھ نہیں اٹھا سکتا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ دیکھو اویس, یہ میرے نبی کا حکم ہے کہ تم دعا کرو. یہ مقام ملا کس کی وجہ سے؟ ماں کی خدمت کی وجہ سے. جو ماں کی خدمت کر گیا وہ تو دنیا میں بھی پا گیا, اور آخرت میں تو اس کا سب کچھ ہی اسی کا ہے. میرے بھائیوں اور ساتھیوں اور پیارے بچوں, میری آپ سے یہ التجا ہے کہ ماں باپ کی دعائیں لو, کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تین لوگوں کی دعائیں جو ہیں وہ کبھی رد نہیں ہوتی ہیں. اگر کہیں یہ دعا جب حق میں نکلتی ہے تو وہ بھی آسمان تک پہنچتی ہے, اور کبھی مخالف نکلتی ہے تو وہ بھی آسمان تک پہنچتی ہے. اور کن کن کی دعا ہے وہ؟ دعوت المظلوم, ایک مظلوم کی دعا جو ہے اللہ تعالیٰ رد نہیں کرتا. دیر ہو سکتی ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کا ایک وقت لکھا ہے, دیر ہو سکتی ہے لیکن رد نہیں کرتا. دعوت المسافر, ایک شخص سفر کر رہا ہے, آپ لوگ بھی سفر کرتے ہیں, میں بھی کرتا ہوں, تو کوشش کریں کہ ہم اس سفر میں اپنوں کے لیے, اپنے پیاروں کے لیے, اپنے بھائیوں کے لیے, بہنوں کے لیے, عزیزوں کے لیے, رشتہ داروں کے لیے دعائیں کریں, اور اپنے لیے بھی دعائیں کریں کہ یا اللہ ہمیں معاف کر دے, کیونکہ مسافر کی دعا کبھی رد نہیں ہوتی ہے. اور تیسری دعا کون سی ہے؟ دعوت الوالد لوالدہ, کہ باپ کی وہ دعا جو کہ اپنے بیٹے کے لیے کرتا ہے, کبھی رد نہیں ہوتی, کبھی رد نہیں ہوتی. تو کبھی اگر آہ نکل گئی تو پھر پچھتانا پڑے گا. میرے بھائیوں, ان کی خدمت کریں, اور ہر وقت ان کی ضروریات کا بھی خیال کریں. یہ نہ ہو کہ باپ, ابا جان, محبت وہ نہیں ہونی چاہیے, محبت وہ دل سے ہونی چاہیے. یہ نہیں کہ ابا جان کو تو دعائی کی ضرورت ہے, ابا جان کہہ رہے ہیں کہ جی مجھے پانی لا دو. بیٹا کیا کہہ رہا ہے؟ ابا جان آپ بہت اچھے ہیں, میں تمہیں آپ کی بہت عزت کرتا ہوں, آپ تو ہمارے لیے, مطلب ہماری دنیا بھی آپ ہیں, ہماری آخرت بھی آپ ہیں, نالائق پانی نہیں لا کے دے رہا ہے, بیٹھا تعریفیں کیے جا رہا ہے. یہ وہ محبت نہیں ہے. محبت وہی ہے, اصل میں محبت ہے کہ اپنے ماں باپ کے حکم کی تعمیل کی جائے, ان کی ضروریات کا خیال کیا جائے.